الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال حضرت أنس رضي الله تعالى عنه سے روایت ہے رهن النبي صلى الله عليه وسلم درعه بشعير کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زرہ جو کے بدلے میں گروی رکھی وَمَشَيْتُ إِلَى النَّبِيِّ صلی اللہ علیہ وسلم بِخُبْزِ شَعِيرٍ اور میں آپ کے پاس جو کی روٹی وَإِحَالَةٍ سَنِخَةٍ اور پگھلی ہوئی چربی جس میں کچھ تغیر آ چکا تھا لے کر گیا وَلَقَدْ سَمِعْتُهُ يَقُول اور میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ فرماتے ہوئے سنا مَا أَصْبَحَ لِآلِ مُحَمَّدٍ صَاعٌ وَلَا أَمْسَى محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں کے پاس صبح اور شام کو ایک صاع خوراک بھی نہیں ہوتی وَإِنَّهُمْ لَتِسْعَةُ أَبْيَات حالانکہ وہ نو گھر تھے اس طرح کی احادیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سادگی کا جو نمونہ ملتا ہے وہ آج کل کی پرتکلف معاشرت سے کس قدر مختلف ہے جسے مسلمانوں نے بھی اپنا لیا ہے کاش مسلمان اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سادگی کو اختیار کرے نیز یہ سبق بھی ملتا ہے کہ نرم گداز بستر انسان کو غافل کر دیتا ہے اور رات کو اٹھنا بھی نہایت گرا گزرتا ہے پھر نرم بستر پر نیند بھی زیادہ گہری آتی ہے وعن عائشة رضی اللہ تعالی عنہ قالت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کان فراش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من ادم حشوہ لیف کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بستر چمڑے کا تھا جس میں کھجور کے درخت کی پتلی چھال بھری ہوئی تھی اس حدیث پاک میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سادگی کا ذکر ہے جو ہمارے لیے قابل تقلید ہے وعن المقدام ابن معد کرب رضی اللہ عنہ قال حضرت مقدام بن معد کرب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ما ملأ آدمی وعاءً یا وعاءً ما ملأ آدمی وعاءً شرم من بطن کسی آدمی نے کوئی برتن اپنے پیٹ سے زیادہ برا نہیں بھرا بحسب ابن آدم اکلات یقمن صلبہ بحسب ابن آدم اکلات یقمن صلبہ وعن المقدام ابن معد کرب رضی اللہ تعالی عنہ قال
حضرت مقدام بن معدی قریب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، ما ملأ آدمی وعاء شرا من بطن، کسی آدمی نے کوئی برتن اپنے پیٹ سے زیادہ برا نہیں بھرا، بحسب ابن آدم اکلات یقین صلبہ، آدمی کے لیے تو چند لقمے ہی کافی ہیں جو اس کی پشت کو سیدھا رکھیں، فإن کان لا محالۃ، اور اگر زیادہ ہی کھانا ضروری ہو، فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه، فا پر فتح پڑے گے سکون نہیں پڑے گے، تو پھر پیٹ کا تیسرا حصہ اپنے کھانے کے لیے، تیسرا حصہ پانی کے لیے، اور تیسرا حصہ سانس لینے کے لیے ہو، جس کا ترجمہ ایک تہائی سے بھی کر سکتے ہیں۔ حدیث پاک میں بسیار خوری اور زیادہ شکم پروری سے روکا گیا ہے، اور یقیناً کم خوری یعنی کم کھانا صحت کے لیے مفید ہے، تمام حکما بھی اس امر پر متفق ہیں۔ وعن جابر بن عبد الله رضی اللہ تعالی عنہ عنہما قال، حضرت جابر بن عبد الله رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے، بعثنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بھیجا، وامر علینا ابا عبیدہ رضی اللہ عنہ، اور حضرت عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ کو ہمارا امیر مقرر فرمایا، نتلقى عيرا لقريش، ہم قریش کے ایک قافلے کا تعاقب کریں، یعنی ہمارے بھیجنے کا مقصد یہ تھا کہ ہم قریش کے ایک قافلے کا تعاقب کریں، وزودنا جرابا من تمر لم يجد لنا غيره، اور زاد راہ توشے کے طور پر کھجور کا ایک تھیلا ہمیں دیا، اس کے علاوہ آپ کو کچھ اور میسر نہیں آیا، ورنہ آپ ہمیں کچھ اور ضرور دیتے، فکان ابو عبیدہ یعطینا تمرتن تمرتن، چنانچہ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ ہمیں ایک ایک کھجور دیتے، فقیل کیف کنتم تصنعون بها، ان سے پوچھا گیا آپ لوگ اس سے کیسے گزارا کرتے تھے، قال، انہوں نے فرمایا، نمسوها کما یمس الصبی، ہم کھجور اس طرح چوستے جیسے بچہ چوستا ہے، ثم نشرب عليها من الماء، پھر اوپر سے ہم پانی پی لیتے، فتقفینا یومنا الى الليل، تو یہ ہمیں پورے دن رات تک کافی ہو جاتا، یعنی ایک کھجور اور پانی ایک دن اور رات کی خوراک ہوتی، یہ مطلب ہے، وَكُنَّا نَضْرِبُ بِعِصِيِّنَا الْخَبَطَ ثُمَّ نَبُلُّهُ بِالْمَا فَنَأْكُلُهُ، اور ہم اپنی لاٹھیوں سے درختوں کے پتے جھاڑتے، پھر انہیں پانی میں تر کرتے اور کھا لیتے، قال، راوی بیان کرتے ہیں، وانطلقنا على ساحل البحر، کہ ہم سمندر کے ساحل پر چلے،
فروف علنا على ساحل البحر كهيئة الكثيب الضخم. تو ہمارے سامنے ساحل سمندر پر ریت کے بڑے ٹیلے کی طرح ایک چیز بلند ہوئی. فأتيناه ہم اس کے پاس آئے. فإذا هي دابة تدعى العنبر تو دیکھا کہ ایک بڑا جانور ہے جسے عنبر کے نام سے پکارا جاتا تھا. فقال ابو عبیدة میتة ثم قال لا. ہمارے امیر حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یہ مردار ہے اس لیے ہمارے لیے بیکار ہے. پھر فرمایا نہیں بل نحن رسول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفی سبیل اللہ وقد اضطررتم فکلوا بلکہ ہم تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قاصد ہیں اور اللہ کے راستے میں نکلے ہوئے ہیں اور تم اضطرار کی حالت میں ہو اس لیے کھاؤ. فأقمنا عليه شهرا چنانچہ ایک مہینہ ہم نے اسی کے گوشت پر گزارا کیا. ونحن ثلاث مئة اور ہم 300 افراد تھے. حتی سمننا یہاں تک کہ ہم فربا ہو گئے موٹے تازے ہو گئے. ولقد رأيتنا نغترف من وقب عينه بالقلال الدهن ونقطع منه الفدر كالثور او كقدر الثور. یہاں تک کہ ہم فربا ہو گئے جیسا کہ ابھی عبارت گزری اور ہمارا حال یہ تھا کہ ہم اس جانور کی آنکھ کے گھڑے سے تیل کے گھڑے کے گھڑے نکالتے اور اس سے بیل کی مثل یا بیل کے بقدر گوشت کے ٹکڑے کاٹتے. وَلَقَدْ أَخَذَ مِنَّا أَبُو عُبَيْدَةَ 13 رَجُلًا فَأَقْعَدَهُمْ فِي وَقْبِ عَيْنِهِ. اور حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہم میں سے 13 آدمی لیے اور انہیں اس کی آنکھ کے گھڑے میں بٹھا دیا اور اس کی پسلیوں میں سے ایک پسلی پکڑ کر اسے کھڑا کیا. وَأَخَذَ ضِلْعًا مِنْ أَضْلَاعِهِ فَأَقَامَهَا اور اس کی پسلیوں میں سے ایک پسلی پکڑ کر اسے کھڑا کیا. ثُمَّ رَحَلَ أعظم بعير معنا فمر من تحتها. پھر ہمارے پاس موجود سب سے بڑے اونٹ پر کجاوا رکھا اور اسے اس کے نیچے سے گزار دیا. وتزودنا من لحمه وشائق اور ہم نے اس کے گوشت کے ٹکڑے کاٹ کر زاد راہ کے طور پر ساتھ لے لیے. فلما قدمنا المدینة اتینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فذکرنا ذلك له. جب ہم مدینہ پہنچ گئے تو ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ سے عنبر مچھلی کا ذکر کیا. فقال تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا هو رزق اخرجه الله لكم فهل معكم من لحمه شيء فتطعمونا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ رزق تھا جسے اللہ نے تمہارے لیے نکالا تھا، کیا تمہارے پاس اس کے گوشت میں سے کچھ باقی ہے؟
فأرسلنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم منه فأكله. چنانچہ ہم نے اس کا ایک حصہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیجا جسے آپ نے تناول فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ رزق تھا جسے اللہ نے تمہارے لیے نکالا تھا، کیا تمہارے پاس اس کے گوشت میں سے کچھ باقی ہے؟ فتطعمونا، وہ ہمیں بھی تو کھلاؤ. چنانچہ ہم نے اس کا ایک حصہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیجا جسے آپ نے تناول فرمایا. جراب چمڑے کا مشہور تھیلا یا برتن. جراب جیم پر زیر اور زبر کے ساتھ دونوں طریقے سے پڑھنا جائز ہے، تاہم زیر زیادہ فصیح ہے. نمسحا میم پر زبر کے ساتھ ہے. الخبط مشہور درخت کے پتے جسے اونٹ کھاتے ہیں. الکثیب ریت کا ٹیلا. الوقب واو پر زبر اور قاف ساکن اور اس کے بعد ہا، آنکھ کا گھڑا. قلال مٹکے. الفدر فا کے نیچے زیر اور دال پر زبر ٹکڑے. رحل البعیر ہا پر زبر بغیر تشدید کے. رحل. الوشائق شین اور قاف کے ساتھ، وہ گوشت جسے خشک کرنے کے لیے کاٹا جائے یعنی ٹکڑے ٹکڑے کیے جائیں. اس حدیث پاک میں بھی ایک تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی اس تنگ دستی کا ذکر ہے جس سے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اسلام کے ابتدائی دور میں گزرے اور اسے انہوں نے خندہ پیشانی سے برداشت کیا. دوسرے اللہ کی طرف سے برکت کے ظہور کی وضاحت کہ شب و روز کے 24 گھنٹے صرف ایک کھجور اور پانی پی کر گزار لیتے. تیسرے حالات کے مطابق اجتہاد کی گنجائش کا بیان کہ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلے تأمل کا اظہار کیا، بعد میں اپنے اجتہاد سے اس کے برعکس رائے قائم کی اور اسے بطور خوراک استعمال کیا. چوتھے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی ولایت کہ اللہ نے معجزانہ طور پر انہیں سمندر کی اتنی بڑی مچھلی عطا کر دی جسے 300 افراد کا قافلہ ایک مہینے تک کھاتا رہا. پانچویں، اس سے معلوم ہوا کہ سمندر کا مردار بھی حلال ہے جیسے دوسری روایت میں صراحت موجود ہے. چھٹے کہتے ہیں یہ مچھلی 50-50 گز لمبی ہوتی ہے. وہی مچھلی بھی اسی طرح بڑی لمبی چوڑی ہوتی ہے. سچ ہے وما يعلم جنود ربك الا هو، تیرے رب کے لشکروں کو اس کے سوا کوئی نہیں جانتا. وعن جابر رضی اللہ تعالی عنہ قال، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، انا کنا یوم الخندق نحفر، کہ ہم خندق والے دن خندق کھود رہے تھے. فعرضت کدیت شدیدت، کہ ایک نہایت سخت چٹان سامنے آ گئی. بین القوسین، جسے توڑنے میں صحابہ رضی اللہ عنہم ناکام رہے. فجاؤوا الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقالوا، چنانچہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا، ہادہی قدیت عرضت فی الخندقی، کہ یہ سخت چٹان خندق میں آ گئی ہے جو ٹوٹنے میں نہیں آ رہی. فقال، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انا نازل، اچھا میں خود خندق میں اترتا ہوں. ثم قام، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے. وبطنه معصوب بحجر،
और भूख की शिद्दत से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेट पर पत्थर बंधा हुआ था, मासूबुन बिहजरिन, पत्थर बंधा हुआ था। वलबिसना थलासत अय्यामिन ला नदूक दवाकन, और 3 दिन हमारे ऐसे गुज़रे थे कि हमने कोई चीज़ चखी तक नहीं थी। فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم المعول، چنانچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کدال پکڑی، فضرب، اور چٹان پر ماری، فعاد كثيبا اهيلا، جس سے وہ ریت کا ٹیلا ہو گئی، یعنی وہ چٹان، او اهيما، یعنی ریت کی طرح ریزہ ریزہ ہو گئی، فقلت یا رسول اللہ، راوی حدیث حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں نے کہا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ائذن لی الی البیت، مجھے گھر جانے کی اجازت دے، فقلت لی امرأتی، اے لمرأتی، حمزہ وصل ہے اس کو حذف کر دیں گے، فقلت لمرأتی، مجھے گھر جانے کی اجازت مل گئی، چنانچہ میں گھر آیا اور اپنی بیوی سے کہا، رأیت بالنبی صلی اللہ علیہ وسلم شیئا ما فی ذلك صبر، فعندك شیء، اور اپنی بیوی سے کہا میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی حالت دیکھی ہے جو میرے لیے ناقابل برداشت ہے، کیا تیرے پاس کھانے پینے کی کوئی چیز ہے؟ فقالت، اس نے کہا، عندي شعير وعناق، میرے پاس کچھ جو اور ایک بکری کا بچہ ہے، فذبحت العناق وطحنت الشعير حتى جعلنا اللحم في البرمة، چنانچہ میں نے وہ بچہ ذبح کیا اور اس نے جو پیسے یہاں تک کہ ہم نے گوشت پکنے کے لیے ہنڈیا میں ڈال دیا، ثم جئت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، پھر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، والعجین قد انکسر، جبکہ آٹا تیار تھا، والبرمۃ بین الاثافی قد کادت تنضجو، اور ہنڈیا چولہے پر چڑھی ہوئی پکنے کے قریب تھی، فقلت، میں نے کہا، تعیم لی، میں نے تھوڑا سا کھانا تیار کیا ہے، فقم انت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورجل او رجلان، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ تشریف لے چلیے اور ایک یا دو آدمی ساتھ لے لیں، قال، آپ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، کم ہوا، وہ کھانا کتنا ہے؟ فذکرت لہ فقال کثیر طیب، میں نے آپ کو تفصیل بتائی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ بہت ہے اور عمدہ ہے، قل لہا، تم اپنی بیوی سے کہہ دو، لا تنزع البرمۃ ولا الخبز من التنور حتی آتیا، کہ میرے آنے تک ہنڈیا چولہے سے نہ اتارے، نہ تنور سے روٹیاں نکالے، فقال، پھر آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم تمام صحابہ رضی اللہ عنہم کو خطاب کر کے فرمایا، قومو، اٹھو
चलो। فقام المهاجرون والانصار چنانچہ تمام مہاجرین اور انصار رضی اللہ عنہم اٹھ کھڑے ہوئے۔ فدخلت علیہا حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں جلدی جلدی گھر آیا فقلت ویحک اور بیوی سے کہا تیرا بھلا ہو جاء النبی صلی اللہ علیہ وسلم والمہاجرون والانصار ومن معہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تمام مہاجرین و انصار رضی اللہ عنہم سب آ گئے۔ قالت بیوی نے کہا هل سألك نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تم سے کھانے کی مقدار کی بابت پوچھا تھا؟ قلت نعم میں نے کہا ہاں۔ قال قلت نعم میں نے کہا ہاں۔ قال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ادخلوا ولا تضاغتوا یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ رضی اللہ عنہم سے فرمایا اندر آ جاؤ اور تنگی نہ کرو۔ فجعل یکسر الخبز ویجعل علیہ اللحم پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روٹی کے ٹکڑے کرنے اور ان پر گوشت رکھنا شروع کر دیا۔ ویخمر البرمۃ والتنور اذا اخذ منہ اور ہانڈی سے گوشت اور تنور سے روٹی نکال لیتے تو انہیں ڈھک دیتے۔ ویقرب الی اصحابہ ثم ینزع اور انہیں اپنے ساتھیوں کی خدمت میں پیش کر دیتے اور پھر نکالتے اور اس طرح دوسروں کو دیتے۔ فلم یزل یکسر ویغرف حتی شبعوا وبقی منہ فقال کل ھذا واہدی فان الناس اصابتهم مجاعۃ چنانچہ اس طرح آپ روٹیاں توڑتے اور گوشت نکالتے رہے اور سب کو دیتے رہے یہاں تک کہ سب سیر ہو گئے اور اس میں سے کچھ کھانا پھر بھی بچ گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی سے فرمایا تو بھی کھا لے کلی ھذا تو بھی کھا لے واہدی اور دوسروں کو ہدیہ بھی بھیج۔ فَإِنَّ النَّاسَ أَصَابَتْهُمْ مَجَعَةٌ کیونکہ لوگ بھوکے ہیں۔ اس طویل حدیث میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سمیت صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی تنگ دستی اور فقر و فاقہ والی زندگی، اس کے علاوہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تواضع کا بیان ہے۔ نیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ تھا کہ کم کھانا زیادہ ہو گیا اور بہت سارے لوگوں کو کافی ہو گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تواضع کا بیان اس طور پر کہ آپ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے ساتھ مل کر سخت محنت و مشقت والے کام بھی کرتے تھے۔ کاش ہمارے قائدین اور بڑے لوگ بھی اس اسوہ حسنہ کو اپنائیں۔ حدیث پاک سے یہ بھی معلوم ہوا کہ ہدیہ دینا مستحب ہے، خاص طور پر حاجت اور بھوک کے موقع پر۔ یہ بھی معلوم ہوا کہ رزق کی کشادگی کے ساتھ ساتھ برکت کی بھی دعا کرنی چاہیے، کیونکہ محض کثرت انسان کو کافی نہیں ہوتی جب تک برکت نہ ہو۔ حدیث پاک سے یہ بھی معلوم ہوا کہ نیک اور خوددار لوگوں کے حالات سے آگاہی رکھنی چاہیے،
नीज़ उनकी ज़रूरतों का ख्याल रखना बाइस बरकत है। हदीस पाक से ये भी मालूम हुआ कि मियां बीवी के दरमियान तलख कलामी हो जाए तो एक दूसरे को दलाइल के ज़रिए से क़ाइल करना चाहिए। باب القناعة والعفاف والاقتصاد في المعيشة والإنفاق وذم السؤال من غير ضرورة قناعت سوال سے بچنے اور معیشت و انفاق میں میانہ روی اختیار کرنے اور بغیر ضرورت کے سوال کرنے کی مذمت کا بیان اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ تعالی الله تعالى نفرمايا وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها زمین پر جو بھی چلنے والا ہے اس کی روزی اللہ کے ذمہ ہے وقال تعالى نیز فرمایا للفقراء الذين احصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض صدقہ خیرات ان فقراء کے لیے ہے جو اللہ کے کاموں میں ایسے مشغول ہوں کہ اپنے روزگار کے لیے زمین میں دوڑ دھوپ نہ کر سکتے ہوں یحسبہم الجاہل اغنیاء من التعفف ناواقف لوگ انہیں سوال نہ کرنے کی وجہ سے مالدار خیال کریں تعرفہم بسیماہم تم انہیں ان کے چہروں سے پہچان لوں گے لا يسألون الناس الحافا وہ لوگوں سے لپٹ کر سوال نہیں کرتے وقال تعالی اور اللہ تعالی نے فرمایا والذین اذا انفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما اور وہ لوگ جب وہ خرچ کرتے ہیں تو نہ فضول خرچی کرتے ہیں نہ بخل اور ان کا خرچ اس کے درمیان معتدل ہوتا ہے وقال تعالی اور فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون میں ان سے کوئی روزی نہیں چاہتا اور نہ یہ چاہتا ہوں کہ وہ مجھے کھلائے عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس الغنى عن كثرة العرض ولكن الغنى غنى النفس حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مالداری ساز و سامان کی کثرت کا نام نہیں ہے بلکہ مالداری نفس کی مالداری ہے بلکہ اصل مالداری نفس کی مالداری ہے حدیث پاک میں ولکن الغنا غنا النفس نفس کی مالداری کا مطلب ہے انسان کے پاس اپنا جو کچھ ہو اسی میں وہ گزارا کرے اور دوسروں سے بے نیاز رہے اور نہ ان سے کچھ طلب کرے اس میں گویا اس بات کی ترغیب ہے کہ اللہ کی تقسیم پر انسان راضی رہے بغیر ضرورت کے زیادتی کی حرص نہ رکھے لالچ نہ رکھے اور دوسرے کے مال و دولت کو للچائی ہوئی نظر سے نہ دیکھے وعن عبداللہ بن عمرو رضی اللہ تعالی عنہما ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال قد افلح من اسلم ورزق كفافا وقنعه الله بما آتاه حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شخص کامیاب ہو گیا جس نے اسلام قبول کر لیا اور برابر سرابر روزی دیا گیا اور اللہ نے اسے جو کچھ دیا اس پر اسے قناعت کی توفیق سے نواز دیا کفاف اتنی روزی کو کہتے ہیں کہ جو نہ زیادہ ہو نہ کم
रोज़ी की इतनी मकदार को कफाफ इसलिए कहते हैं कि ये लोगों से सवाल करने से रोक देती है। इसमें ऐसे लोगों की फजीलत का बयान है जो थोड़े से माल पर राज़ी रहते हैं और लोगों से सवाल नहीं करते। इसमें कफाफ की भी फजीलत है, इसलिए कि मालदारी अक्सर इंसान को मुतकब्बिर बना देती है और फ़कीरी व गुरबत इंसान को जलील कर देती है। बकदरे कफाफ रोज़ी में ये दोनों ख़तरे नहीं हैं। सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही सय्यदिना मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही अजमईन, रहमतिका या अरहमर राहिमीन।